کاروبار میں مارکیٹ ریٹ بتانا ضروری ہے یا نہیں؟ سوال بمبئی سے ہے اور ہمارے اسلام میں یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ میرا ایکسپورٹ امپورٹ کا کام ہے, چائنا سے یہ مال منگواتے ہیں اور پوچھنا یہ چاہ رہے ہیں کہ اگر بالفرض ایک شے چائنا کی مارکیٹ میں 10 روپے کی ہے لیکن چونکہ میں پرانا بزنس مین ہوں, میرے تعلقات ہیں یا کسی بھی وجہ سے مجھے وہ 9.5 کی مل جاتی ہے, اب میں جب اس کو آگے بیچتا ہوں نفع کے ساتھ تو کیا یہ بات میں کہہ سکتا ہوں؟ بعضوں کا سامنے والے سوال کرتے ہیں کہ آپ کو کتنے میں پڑی, تو کیا میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ بھائی اس کی مارکیٹ میں جو ہے وہ 10 روپے کی یہ بک رہی ہے جبکہ میں نے اس کو 9.5 کا خریدا؟ دیکھیے, ایک تو یہ ہے کہ مارکیٹ ریٹ اور کس قیمت پر خریدا گیا ان دونوں میں فرق تو ہوتا ہے اور فقہ نے بھی اس فرق کو بیان کیا ہے. یہ سمجھیے, دو الفاظ فقہ اپنی کتابوں میں لکھتے ہیں, ایک سمن اور ایک قیمت. قیمت کہتے ہیں مارکیٹ ریٹ کو اور سمن کہتے ہیں جو رقم دے کر خریدنے والے نے ادائیگی کی ہے اس کو سمن کہتے ہیں اور مارکیٹ ریٹ کو قیمت کہتے ہیں. تو بہت سارے جگہوں پر جہاں زمان کے مسائل آتے ہیں یا بے فاسد وغیرہ کے اندر بھی ایسا معاملہ ہے, وہاں پر یہ حکم ہوتا ہے کہ قیمت ادا کی جائے, وہاں سمن ادا کرنے کا حکم نہیں دیا جاتا. تو پہلے تو سمجھنے کی یہ چیز ہے کہ قیمت اور سمن الگ الگ چیزیں ہوتی ہیں, یعنی قیمت مینز مارکیٹ ریٹ پر جو بھاؤ ہے وہ, تو سمن سے مراد ہے جو خریدنے والے نے ادائیگی کی ہے, جو طے ہو گیا ان کے درمیان, جو طے ہو گیا اس کو سمن کہیں گے. اب بات یہ ہے کہ آگے کیا بتایا جائے, مارکیٹ ریٹ تو 10 تھا اور اس نے 9.5 کا خریدا, آگے کیا بتایا جائے؟ تو دیکھیے, دو باتیں تو بڑی کلیئر ہیں. اگر کوئی سے یہ پوچھتا ہے بھائی تم نے کتنے میں خریدی, تو اب اگر یہ بتائے گا کہ 10 میں اور خریدی 9.5 میں ہے تو جھوٹ ہوگا. صحیح. کوئی یہ پوچھتا ہے کہ جناب وہاں کیا مارکیٹ چل رہی ہے, پھر بلا شبہ 10 بتائے, 9.5 بتانا ضروری نہیں ہے اس کے لیے. اس سے مارکیٹ ریٹ پوچھا گیا یہ بتا سکتا ہے. صحیح. اچھا, خرید و فروخت کی ایک اور صورت ہوتی ہے, اسے بے مرابحہ کہتے ہیں. ہوتا یہ ہے کہ خاص طور پر یہ امپورٹ کرنے والے بہت زیادہ اس معاملے کو کرتے ہیں. چائنا ہی کے اندر ایک شخص ہے, اس کا وہاں جو ہے وہ مطلب کہ اچھا جانچ ہے اس کو اور وہاں اس کی مارکیٹ بنی ہوئی ہے, وہ وہاں سے خریداری کرتا ہے. اور ایک یہاں کا جو بیپاری ہے, ہند میں رہنے والا ہے, پاکستان میں رہنے والا, وہ چھوٹی موٹی لاٹ کے لیے چائنا نہیں جا سکتا. تو اس نے اس آدمی سے ترکیب بنائی ہوئی ہے کہ جناب تمہیں جتنے میں ملتی ہے 2 روپیہ رکھ کے ہمیں دے دیا کرو, 1 روپیہ رکھ کر ہمیں بھیج دیا کرو. ایک تو اس وجہ سے ہوتا ہے, دوسرا اس وجہ سے ہوتا ہے کہ لوگوں کو چیزیں خریدنی نہیں آتی, وہ خود خریدنے جائیں گے تو دھوکہ کھا جائیں گے, تو کسی کے ذریعے مال خریدتے ہیں, بہت ساری مجبوریاں ہوتی ہیں. تو مرابحہ کے اندر جس قیمت میں آپ نے خریدی ہے وہی قیمت بتانی پڑے گی. تو جو لوگ مرابحہ کی صورت میں چیزوں کو بیچتے ہیں وہ اس بات کا خیال رکھیں کہ یہاں ان کا جھوٹ بولنا ان کی روزی کو حرام کر سکتا ہے. یہاں جھوٹ بولنے کی بالکل اجازت نہیں, یہاں مارکیٹ ریٹ بتانے سے کام نہیں چلے گا. جو آپ نے جس دام پر خریدی ہے, اگر مرابحہ کا سودا ہے, اسی دام پر مطلب کہ آپ کو بتانا پڑے گا. نہ صرف یہ کہ جھوٹ کا گناہ بلکہ روزی بھی حرام ہو جائے گی.